अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम नाजरीन हज़रात, काफ़ी बहन भाइयों ने मालूम किया है कि चेहरे पर जो तिल होते हैं और गालों पर और माथे पर जो तिल होते हैं, इसका मतलब क्या होता है। बल्कि अभी एक बहन से बात हुई, उन्होंने कहा कि मैं कभी परेशानी में मुब्तला हो जाती हूँ तो कभी आसानी में मुब्तला हो जाती हूँ, यानी कभी आसानी आ जाती है कभी परेशानी आ जाती है, और मेरे चेहरे पर जो है एक तिल है और मुझे किसी ने बताया है कि ये परेशानी की अलामत है। देखिए, सबसे पहले तो आप ये बात अच्छी तरह समझ लीजिए कि गालों पर तिल होते हैं, होठों के ऊपर भी तिल होते हैं, माथे के ऊपर भी तिल होते हैं, लेकिन इन तिलों का जो है आसानी से परेशानी से इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। आसानी और परेशानी का देना ये सब अल्लाह के हाथ में है, इसके ऊपर हमें यकीन रखना चाहिए, बल्कि हमारा ईमान है हर अच्छी बुरी तकदीर के ऊपर। आसानी का भी परेशानी का भी ये सब अल्लाह ही की तरफ से होती है। बल्कि गालों के ऊपर जो तिल होते हैं और चेहरे के इंसान के चेहरे के ऊपर जिस्म के ऊपर जो तिल होते हैं, उसके ऊपर माहिरीन ने अपनी कुछ राय दी है, उन्होंने इस बारे में लिखा है। तो चलिए मैं तफसील के साथ आपको बता देता हूँ कि माहिरीन इस बारे में क्या लिखते हैं। तो माहिरीन लिखते हैं कि माथे के बीच में जो तिल मौजूद होता है उसका मतलब है कि आप तख्लीकी इंसान हैं। इसके अलावा आपके अच्छे रवैये के बाइस आसपास के लोग आपसे बहुत मुतासिर होते हैं। और भवों के बीच जो मौजूद तिल होता है वो ये बयान करता है कि आपकी शख्सियत बहुत शौक़ है और आप बहुत खुश मिजाज किस्म के इंसान हैं, लेकिन कई मौक़ों पर लोग आपको समझ नहीं पाते। आपकी ज़िंदगी में प्लानिंग की कमी के बाइस आपको कई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जिन अफराद के भवों के ऊपर दाएं और बाएं जानिब तिल होता है वो अफराद बहुत खुशकिस्मत होते हैं। ऐसे अफराद बहुत मेहनत कश भी होते हैं। मेहनती होने के बाइस उनको काम का सिला अच्छा मिलता है। ऐसे अफराद हर किसी पर बहुत जल्दी भरोसा कर लेते हैं, जिसके बाइस उनको धोखा भी बहुत मिलता है। जिन अफराद के भवों पर तिल मौजूद होता है उनके अंदर कुदरती तौर पर बेपनाह सलाहियतें मौजूद होती हैं। ये अफराद बहुत तख्लीकी और ज़हीन भी होते हैं। ऐसे अफराद अपने दिल से ज़्यादा अपने दिमाग की सुनते हैं। और जिन अफराद के भवों के नीचे तिल मौजूद होता है वो अफराद बहुत पैसे खर्च करने वाले होते हैं। और नाक के बीच में जो तिल होता है उससे मुराद ये है कि आपको अक्सर औक़ात माली मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आपके कई फ़ैसले आपको परेशानी में मुब्तला कर देते हैं, जिसके बाद आपको शदीद पछतावा होता है। और नाक की नोक पर जो तिल होता है वो ये साबित करता है कि आप बहुत डरे और सहमे रहते हैं। आपको ज़िंदगी में होने वाले बुरे वाक़यात को लेकर बेहद परेशानी रहती है। और जिन अफराद के नाक के नीचे और होंठ के ऊपर तिल मौजूद होता है वो अफराद बहुत मादा परस्त होते हैं। ऐसे अफराद को अपने घर वालों की जानिब से बेहद सपोर्ट हासिल होती है। और जिन अफराद के नाक के बराबर में तिल मौजूद होता है वो अफराद बीमार बहुत होते हैं। बहुत ज़्यादा बीमार रहने के बाइस ऐसे अफराद कमज़ोर हो जाते हैं। और जिन अफराद के होठों के ऊपर तिल मौजूद होता है वो अमीर होने के साथ साथ इंतहाई मशहूर भी होते हैं। और ये तमाम चीज़ें उनको मुतवाज़िन ज़िंदगी के बाइस मिलती है। ऐसे अफराद की अज़वाजी ज़िंदगी भी बहुत अच्छी गुज़रती है। और जिन अफराद के आँखों के नीचे तिल मौजूद होता है वो गुस्से के बहुत तेज़ होते हैं, जिसके बाइस उनके बच्चे डरे रहते हैं और उनसे कोई भी बात करने से कतराते हैं। और जिन अफराद के होठों के नीचे तिल मौजूद होता है वो अफराद खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं। ऐसे अफराद दुनिया की हर चीज़ खाने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं और उनको अपनी सेहत की कोई ख़ास परवाह नहीं होती। और जिन अफराद की ठोड़ी पर तिल होता है वो अफराद बहुत स्मार्ट होते हैं। वो हर काम बहुत एहतियात और सोच समझकर करते हैं। ऐसे अफराद बहुत जल्दी चीज़ों को भूल के आगे बढ़ जाते हैं। ऐसे अफराद को नई नई चीज़ों से आगाही हासिल करने का बहुत शौक़ होता है। और होंठ पर मौजूद तिल वाले अफराद अपने वज़न को लेकर बहुत परेशान रहते हैं। वो चाहते हैं कि ज़िंदगी के किसी हिस्से में भी उनका वज़न ना बढ़े और वो हमेशा सही सालिम और स्मार्ट रहें। और जिन अफराद के गाल पर तिल मौजूद होता है उन अफराद में
پیار اور سخاوت بے حد موجود ہوتا ہے، ایسے افراد لوگوں سے بہت جلدی دوستی کر لیتے ہیں، اور جن افراد کے ماتھے پر دائیں اور بائیں جانب تل موجود ہوتا ہے وہ افراد بیرون ملک بہت سفر کرتے ہیں، ایسے افراد کو اپنے ملک سے باہر ہی رہنا پسند ہوتا ہے، اور جن افراد کے آنکھوں کے آس پاس تل موجود ہوتا ہے وہ افراد غیر لوگوں سے بآسانی دوستی کر لیتے ہیں، ایسے افراد دوسرے لوگوں سے اس طرح ملتے ہیں کہ ان کو سالوں سے جانتے ہوں، اور ناک کے اوپری حصے پر موجود تل والے افراد باتوں کو جلدی بھولنے والے نہیں ہوتے، کسی شخص کی بری بات ان کے دماغ میں رہ جاتی ہے اور وہ اس بات کو درگزر کرنے میں بہت دیر لگاتے ہیں، اور جن افراد کے ہونٹ کے اوپر دائیں اور بائیں جانب تل موجود ہوتا ہے ایسے افراد ہر حالات میں ایڈجسٹ ہوتے ہیں، زندگی میں آنے والے ہر قسم کی مشکلات کا مقابلہ یہ افراد بخوبی کر لیتے ہیں، اور جن افراد کے کانوں پر تل موجود ہوتا ہے ان افراد کا دماغ کسی کمپیوٹر سے کم کام نہیں کرتا، ان افراد کی زندگی کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوتا ہے، اور جن افراد کے گال کے نیچے والے حصے پر تل موجود ہوتا ہے ان افراد کا بزنس والا دماغ ہوتا ہے، اور ایسے افراد کو نوکری کے بجائے بزنس کرنے کو ترجیح دیتے ہیں، اور ہونٹوں کے نچلے حصے پر موجود تل والے افراد کافی سست ہوتے ہیں، ان کو کوئی بھی کام کرنے سے کاہلی آتی ہے، اس کاہلی کے باعث یہ افراد ہر چیز میں پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تو سنا آپ نے، یہ ماہرین کی رائے ہے۔ اصل میں کچھ ماہرین یہ کہتے ہیں کہ انسان کے جسم کے اندر جو بھی چیزیں ہیں ان کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، اور انہوں نے اپنے یہ آنکڑے بیان کیے ہیں اور اپنے تجربات کو شیئر کیا ہے، ورنہ انسان کی زندگی کی حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ انسان کے ماتھے پر تل ہے تو یہ پریشانی کی علامت ہے، اس کو رزق کم ملے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ بات آپ اچھی طرح سمجھ لیجئے، انسان کو بنانے سے پہلے اللہ رب العزت نے اس کا رزق، اس کا دانہ پانی اور اس کی موت و حیات، اس کی زندگی، اللہ نے سب کچھ لکھ دیا ہے۔ جب تک وہ اپنے مقدر کا ایک لقمہ ایک دانہ نہیں کھائے گا دنیا کے اندر تب تک اس کو موت نہیں آ سکتی، اور نہ ہی اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اگر کسی انسان کی ٹھوڑی کے نیچے تل ہے یا ہونٹ کے نیچے تل ہے، ناک کے اوپر تل ہے تو اس کو رزق کم ملتا ہے، اس کے رزق کے اندر، کمائی کے اندر برکتیں نہیں رہتی، بے برکتی رہتی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ قرآن کریم کے اندر ہے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں بے حساب رزق دیتے ہیں۔ وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، زمین کے اوپر اللہ نے اپنے بندوں کے لیے روزی پھیلا دی ہے، اللہ سے مانگو اور اسے تلاش کرو۔ اور سب سے اہم بات جو اب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ یہ ہے، قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے سورہ 3 کے اندر لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، کہ ہم نے انسان کو بہت خوبصورت سانچے کے اندر ڈھالا ہے۔ تو انسان کو اللہ رب العزت نے بہت خوبصورت بنایا ہے، اب چاہے اس کے چہرے پر تل ہو یا نہ ہو، اب چاہے وہ انسان کالا ہو یا گورا ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ نے سب انسانوں کو بہت خوبصورت بنایا ہے، اور اس کی نظر میں سب سے زیادہ عزت والا وہ انسان ہے جو تقوی میں سب سے بہتر ہوگا۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ باعزت وہ لوگ ہیں جو تقوی اور پرہیزگاری میں آگے ہیں۔ بہرحال تو ان ساری باتوں کا تعلق کہ انسان کے ہونٹ کے اوپر تل ہے تو یہ ہے، یہ بات ہے، اور انسان کے گال کے اوپر تل ہے تو یہ پریشانی کی علامت ہے، یہ آسانی کی علامت ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ شریعت میں ان باتوں کی کوئی اصل نہیں ہے، بلکہ یہ ماہرین کے کچھ آنکڑے ہیں جو انہوں نے لکھے ہیں، بیان کیے ہیں، سائنسدانوں کی کچھ ریسرچ ہے۔ تو آپ نے جو سوال کیا ہے کہ میرے چہرے پر تل ہے اور مجھے کسی نے بتایا ہے کہ یہ پریشانی کی علامت ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ ارشاد فرماتا ہے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ گھبراؤ نہیں، ہر پریشانی کے بعد ایک آسانی ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں مفسرین فرماتے ہیں کہ پریشانی بس ایک ہی ہے۔ اس آیت کے اندر مفسرین فرماتے ہیں کہ دو جگہ اللہ رب العزت نے آسانی کو بیان کیا ہے، شروع میں آسانی ہے، بیچ میں پریشانی ہے، اور آخر میں پھر آسانی ہے۔ تو چہرے کے اوپر جو تل ہے، اس تل کا پریشانی سے کوئی تعلق نہیں، اللہ سے دعا کرے، اللہ آپ کی پریشانی کو بھی دور کرے گا۔ باقی میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کی پریشانی کو دور فرمائے، اور اللہ رب العزت پوری امت مسلمہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور 100% سنت و شریعت کے اوپر ہم سب کو پابند فرمائے۔ فقط والسلام۔